Hello, dear students. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Today, our topic for 11th class history is writing and city life, and our subtopic is Mesopotamian writing. The first Mesopotamian tablets written around 3200 BCE contained picture like signs and numbers. The first Mesopotamian tablets का मतलब यहाँ पर अजीज तुलबा तख्ती का मतलब है यानी मशक का मतलब रिटन इन अराउंड 3200 BCE यानी बिफोर फर्स्ट कंटेन्ड पिक्चर लाइक साइंस यानी शक्लों वैसी जैसे निशानात थे. साइंस मीन्स निशानात यानी शक्लें जो पहचान नहीं हो रही थी. एंड नंबर्स वी कॉल जैसे 1 2 3 4 5 ऐसे ही. राइटिंग बिगेन, ये राइटिंग कब शुरू हो गई? व्हेन सोसाइटी नीडेड टू कीप रिकॉर्ड्स, जब समाज को रिकॉर्ड रखने की ज़रूरत पड़ी. किस चीज़ की रिकॉर्ड रखना था? ऑफ ट्रांजेक्शन, यानी एक दूसरे से जो ये तिजारत का मस शुरू हो गया, यानी टू कीप ट्रांजेक्शनस, एक दूसरे के साथ जो लेन देन शुरू हो गए, इसे हम अंग्रेज़ी में ट्रांजेक्शनस कहते हैं. इनका रिकॉर्ड रखने के लिए राइटिंग की ज़रूरत पड़ी. बिकॉज इन सिटी लाइफ ट्रांजेक्शन ऑकर्ड इन डिफरेंट टाइम्स. सिटी लाइफ में ये जो ट्रांजेक्शन यानी ये जो ट्रेड आपस में चला, इट ऑकर्ड इन डिफरेंट टाइम्स. एक ही वक्त पर ये ट्रेड नहीं चला, एक ही वक्त पर ये ट्रेड नहीं चला. बिकॉज इट ऑकर्ड इन डिफरेंट टाइम्स, कभी आगे किसी जगह पीछे, कभी जगह एक वक्त पर किसी जगह दूसरे वक्त पर. एंड इन्वॉल्वड मैनी पीपल एंड ए वेराइटी ऑफ गुड्स. ये जो ट्रांजैक्शन आपस में लोगों की हुई, एक दूसरे से लेना दूसरे को देना, यानी जिसको हम दूसरे लफ्ज़ों में तुजारत भी कहेंगे. इट ऑकर्ड इन डिफरेंट टाइम्स, एक शहर में एक वक्त, दूसरे शहर में दूसरे वक्त. एंड इन्वॉल्वड मैनी पीपल, और इसने अपनी तरह बहुत से लोगों को रागिब किया. एंड ए वेराइटी ऑफ गुड्स, ये ट्रांजेक्शन अब एक ही जगह एक ही चीज़ की नहीं हो रही थी, अब बहुत सी चीज़ों की हो रही थी. मीसोपोटेमियंस राइट ऑन टेबलेट्स ऑफ क्ले. पहले पहले जब ये लिखना शुरू हो गया तो मीसोपोटेमियन के लोग जो थे, दे रोट ऑन टेबलेट्स यानी किले, चिकनी मिट्टी जैसे घारा मिट्टी, यानी जिस मिट्टी के साथ पानी मिलाया हो और फिर इसको चिकनी कर दिया हो, यानी घारा मिट्टी हो, इसी की तख्तियां बनाकर इन्हीं तख्तियों पर मीसोपोटेमियम के लोग लिखते थे. अब हम देखेंगे व्हाट वाज देयर मॉडर्न राइटिंग. What was their modern writing? The greatest legacy of Mesopotamium to the world is, जो सबसे ज़्यादा अहम लेजेसी देन उनकी दुनिया को है, मेसोपोटामियम लोगों की जो दुनिया को देन है, जो लोगों पर उन्होंने देन रखा है, लोगों को दे दिया है, लोगों को एक चीज़ दे रखी है. दैट इज इट्स स्कॉलस्टी, ट्रेडिशन ऑफ टाइम, रिकॉर्डिंग एंड मैथमेटिक्स एंड कैलेंडर्स. इन्होंने स्कॉलस्टिटी यानी एक्टिविटीज, स्कूलिंग, ट्रेडिशन ऑफ टाइम जानना पहचाना, मैथमेटिक्स एंड कैलेंडर्स वक्त की जिसका हम आज कैलेंडर बना. दीज ऑल थिंग्स यानी कैलेंडर्स, मैथमेटिक्स, ट्रेडिशन ऑफ टाइम, स्कॉलस्टी, दीज और द ग्रेटेस्ट legacy of the people of Mesopotamia to the world. Now we will come to the political factors. What were the political factors from about 1100 BCE, from about 1100 BCE यानी 1100 BCE,
when the Assyrians established their kingdom in the north. 1100 قبل مسیح میں جب آسیرینز نے ایک سلطنت قائم کر دی ان دا نارتھ یعنی شمال میں، دس ریجن بیکیم نون ایز سیریا، اس خطے کا نام پھر کیا پڑ گیا؟ سیریا. دا فرسٹ نون لینگویج واز سومیرین. اس خطے کی جو سب سے پہلی زبان، اس خطے کی جو سب سے پہلے زبان نون لینگویج جو ہر ایک کو جو ہر ایک بولا جاتا تھا، جو ہر ایک جانتا تھا، دیٹ واز کالڈ سومیرین لینگویج ان دا سیریا. رائٹنگ واز ناٹ اونلی یوزڈ فار کیپنگ ریکارڈس. اب اس کے علاوہ اس رائٹنگ کے، اس لکھنے کے اور بھی فوائدے لوگوں نے اٹھانے شروع کر دیے. اٹ واز ناٹ یوزڈ اونلی فار کیپنگ ریکارڈ، جیسے ہم نے پہلے ڈسکس کر دیا، رائٹنگ came to in existence for keeping records. But یہاں پر کیا ہو گیا؟ it was not only for keeping records but also for making ڈکشنری بنانے کے لیے بھی اس رائٹنگ کی ضرورت تھی. گیونگ لیگل ویلیڈیٹی ٹو لینڈ ٹرانسفرس، جب کسی جگہ کوئی زمین ایک سے دوسرے تک تقسیم ہوتی تھی، لیگل ویلیڈیٹی اس کو دینی تھی. اس کو لیگلائز کرنے کے لیے ایک جب دوسرے کو دیتا تھا، یا سرکار کوئی لیتا تھا کسی سے، یا سرکار کسی کو دیتا تھا، اس کو ٹرانسفر کرنے کے لیے جو لیگل آج ہمارے کورٹوں میں، جیسے آج کی ہمارے کورٹوں میں لیگل ویلیڈیٹی دینی پڑتی ہے، اس کے لیے بھی لکھنا پڑھنا بہت ہی ضروری تھا. نریٹنگ دا ڈیڈس آف کنگس. نریٹنگ یعنی لوگوں تک پہنچانا، لوگوں کو سمجھانا. دا ڈیڈس آف کنگس، بادشاہ کے کام کاج لوگوں تک پہنچانے کے لیے بھی لکھنا ضروری تھا. ایسے ہی بادشاہ کے خیالات، بادشاہ کے احساسات، بادشاہ کا فرمان، ایسے ایک آدمی دوسرے لوگوں کو نہیں. دس واز گیون ان دا ریٹن. اس کے کام کاج کا لوگوں تک پہنچانے کے لیے، لوگوں کو سمجھانے کے لیے لکھنا بہت ہی ضروری تھا. تو اس کے لیے بھی ضروری تھا لکھنا بنا. اینڈ announcing the changes a king had made in the customary laws of the land. اور وقتاً فوقتاً جو بادشاہ، وقتاً فوقتاً جب بادشاہ چینجز کرتا تھا، جب بادشاہ تبدیلیاں لاتا تھا، ان دا کسٹمری لاز آف دا لینڈ، زمین کے متعلق جو کسٹمری، جو روایتی جو قانون بنے تھے، ان کی کسی وقت چینج کرنی پڑتی تھی، تو اس کے لیے بھی بادشاہ کو لکھنے کی ضرورت پڑی، یا قوم کو لکھنے کی ضرورت پڑی. There became also writing compulsory. It can be inferred that in Mesopotamia understanding it was kingship that organized trade and writing. اب یہاں پر ایک چیز ہم کو ایک قیاس لگایا جا رہا ہے. اٹ کین بی انفرڈ میں یہاں پر ایک قیاس لگایا جا رہا ہے دیٹ ان میسوپوٹیمیا میں، یا میسوپوٹیمیم انڈرسٹینڈ کرنے کے، اٹ واز کنگشپ، یہ بادشاہت تھی، دیٹ آرگنائزڈ، جنہوں نے کوشش کی کس چیز کی؟ ٹریڈ کی، تجارت کی، اینڈ رائٹنگ کی. دیٹ مینس اٹ بیکیم فرام دا ٹاپ. یہ باٹم سے نہیں آ گیا، یہ بادشاہت سے آ گیا، کیونکہ بادشاہوں کو اس کی ضرورت پڑی، نہ کہ عام جنتا کو، عام لوگوں کو اس کی ضرورت پڑی. یہ اوپر سے ہی حکومتی انداز سے ہی اس لکھنے پڑھنے کی ضرورت پڑی. تو دیٹ از وائی دا رائٹنگ کیم ان دا ایگزسٹنس. تو ان پوائنٹس we have discussed کہ سب سے پہلے کہ میسوپوٹیمیم لوگوں کو کیوں ضرورت پڑی. اس کے بعد سب سے پہلے ہم نے دیکھا کہ ٹرانزیکشنز ٹو میڈ دا ٹرانزیکشنز آف دا لینڈ، آف دا ٹریڈ، اینڈ لیٹر اٹ بیکیم کمپلسری فار دا کنگس and also for the land transfer deeds, and also for the changes in the customary laws of lands by the kings, and also to narrate the deeds of kings. آہستہ آہستہ اس کی سب کو ضرورت پڑی، تو جس وجہ سے یہ رائٹنگ کا کنسیپٹ وجود میں آ گیا. تو these were the some briefings about the writings in the Mesopotamian period.
particularly during the period of this Sumerian, when Sumerian language was in its vogue, when in this Assyria kingdom, this Assyrians established kingdom in the north, which was later on known as Syria. Henceforth, inshallah, tomorrow we will proceed further.